تو سب سے بڑی جو صحابہ کی فضیلت ہے یہ آیت کریم جو اللہ تعالیٰ کا فرمان اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، کہ یہ جو اتنی بڑی بشارت اللہ کی طرف سے ہے اس کے پیچھے کیا تاریخ ہے، ایک لمبی تاریخ صحابہ کے عمل کی اور ان کے جذبہ انقیاد کی، ان کی اطاعت کی اور ان کے قبول کی، جو اللہ کے پیغمبر نے فرما دیا آمنا وصدقنا. بعض وقت ایسی ایسی بات بھی ہوتی جس پر عمل ممکن نہ ہوتا. یہ سورہ بقرہ کی آخری آیت ہے، بعض صحابہ نے کہا کہ ہاذہ قاسمۃ الظہر، اس وحی نے ہماری قبر توڑ دی. وہ کیا وحی تھی؟ وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ وَتُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ، تمہارے دلوں میں جو بات ہے، جو خیال ہے، اس کو ظاہر کرو یا نہ کرو، اللہ نے پوچھنا حساب لے. اب خیالات میں کس کو کنٹرول؟ کسی کو کنٹرول نہیں. شیطان اندر سرایت کیے ہوئے. بعض صحابہ کا قول ہے کہ ایسے ایسے اوہام اور وساوس شیطان پیدا کرتا کہ اس سے بہتر تھا آسمان سے گر جاتے، کود جاتے، اس وسوسے سے بہتر تھا آسمان سے کود، آسمان سے گر جاتے، وہ زیادہ بہتر تھا. تو ان وساوس پر کسے کنٹرول؟ اللہ نے فرمایا کہ میں نے حساب لے لیا، جو وسوسہ جو خیال دل میں آئے گا ظاہر کرو یا نہ کرو، اپنی زبان پر لاؤ یا نہ لاؤ، عمل کرو یا نہ کرو، اللہ نے حساب لیا. صحابہ نبی علیہ السلام کے پاس آئے، یا رسول اللہ آیت نے میری کمر توڑ دی. اللہ نے کہا نمازیں پڑھو، ہم نے نمازیں پڑھی، جہاد کرو جہاد کی، روتے رکھو روتے رکھو، اس پر کیسے عمل کرو، اس پہ کیسے کنٹرول؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میرے ساتھ بنی اسرائیل کا معاملہ نہ کرو. ان کا معاملہ کیا تھا؟ سمعنا وعصینا، نافرمانی کا. تم کہو سمعنا وعصینا اور اللہ کے سپرد کرو، قربان جائیں صحابہ کے ایمان کو. سمعنا وعصینا، ہم نے سنا اور مانا، قبول کیا. اللہ نے دوسری وحی بھی آزما لیا نا، امتحان لے لیا صحابہ کے صدق ایمان کا، ان کے جذبہ تسلیم کا، جذبہ انقیاد کا امتحان لے لیا، وہ کامیاب ہوئے. اللہ نے دوسری وحی بھیجی، آسانی فرما دی، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، وہ حکم اٹھا لیا پہلے. یہ صحابہ کرام کی اطاعت، ان کا جذبہ قبول، امتحان میں 100% کامیاب، کوئی شک و شبہ نہیں، کوئی شکوہ نہیں.